نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين. ترجمة سورة الأعراف آيات نمبر 26 ركوع نمبر 3. يا بني آدم اے بیٹے آدم علیہ السلام کے اے ابن آدم اے بیٹے آدم علیہ السلام کے قد یقیناً انزلنا اتارا ہم نے علیکم اوپر تمہارے لباسن ایک لباس یواری واؤ را یا چھپانا پوشیدہ کرنا وہ چھپاتا ہے پوشیدہ کرتا ہے چھپاتا ہے سوآتکما سوآتکما ستر تمہارے قابل شرم حصے یا ستر تمہارے وریشا اور ریش کا مطلب ریشی لکھ دیجئے اور با محاورہ مطلب زینت خوبصورتی زینت ولباس التقوی اور لباس تقوی کا ذالکہ خیر یہ بہتر ہے ذالکہ یہ من آیات اللہ اللہ کی آیات میں سے لَعَلَّهُمْ يَذَكَّرُونَ تاکہ یا شاید وہ یاد دہانی یا نصیحت قبول کریں یا بنی آدم اے بنی آدم اے آدم کے بیٹو لَا يَفْتِنَنَّكُمْ نون فتنہ آزمائش ہرگز نہ فتنے میں ڈالے تم کو ہرگز نہ فتنے میں ڈالے تم کو الشیطان و شیطان کما طرح جو اخرجا اس نے نکالا آباوائیکم باپ کو تمہارے من الجنت جنت میں سے ینزعو نون زعین نزع کہتے ہیں کھینچنا کھینچنا کھینچ کے کسی چیز کو سختی سے نکال لینا محنت کے ساتھ کوشش کے ساتھ ایفرٹ کے ساتھ کسی چیز کو نکال لینا حالت نزع کونسی حالت ہے جب روح کو جسم میں سے نکالا جاتا ہے ینزعو وہ چھین لیتا ہے انہما ان دونوں سے لباس ہما لباس ان دونوں کا لیوریا ہما تاکہ وہ دکھا دے ان دونوں کو سو آتی ہے ما ستر ان دونوں کا انہو بے شک وہ یراکم وہ دیکھتا ہے تم کو ہوا وہ وَقَبِيلُهُ وَرْقَبِيلَ اس کا گروہ قبیلہ گروپ دھڑا لوبی اس کی مِنْ حَيْسُ جہاں سے لَا تَرَوْنَهُمْ نہیں تم دیکھتے ان کو رَا حَمْزَا يَا نہیں تم دیکھتے ان کو
Inna bishakham. Ja'alna shayatwina. Banaya hai humne shaitano ko. Awliya'a wali. Lillazina. Lamzali ka matlab liye. Liye waaste un logo ke jo. La yu'minun nahi wo iman laate. وَإِذَا اور جب فعلو انہوں نے کیا یا وہ کرتے ہیں فاحشتن کوئی فحش کام قالو وہ کہتے ہیں وَجَدْنَا وَاو جیم دال پانا ملنا ڈھوننا to get to find پایا ہم نے عَلَيْهَا اوپر اس کے آبَاءَنَا ہمارے باپ دادا کو وَاللَّهُ اور اللہ اَمَرَنَا بِهَا حکم دیتا ہے ہم کو ساتھ اس کے اَمَرَا حکم دیتا ہے نا ہم کو بِهَا ساتھ اس کے قُلْ کہہ دیجئے اِنَّ اللَّهَ بِشَكَ اللَّهَ لَا يَأْمُرُ نہیں وہ حکم دیتا یا مرو کا حکم روٹ ورڈ حمزہ بیم را بالفحشائی ساتھ فحش کا آتا کولونا کیا تم کہتے ہو کیا تم کہتے ہو اللہ ہی اوپر اللہ کے ما لا تعلمون جو نہیں تم جانتے قُلْ کہہ دیجئے امر ربی بالقسط حکم دیتا ہے رب میرا ساتھ انصاف کے امر حکم دیتا ہے ربی میرا رب بالقسط ساتھ انصاف کے قوف سین تو وَأَقِيمُ اور تم قائم کرو وَجُوحَكُمْ چہروں کو تمہارے وَجْ کی جمع وَجُوح عِنْدَ قُلِّ مَسْجِدٍ پاس ہر مسجد کے وَدْعُوهُ اور تم پکارو اس کو اور تم پکارو اس کو امر ہے اُدْعُوهُ کس کو اللہ کو کیسے پکارو مُخْلِصُوِينَ لَهُ الدِّينَ مُخْلِصِينَ روٹ کیا ہوا حَوْ لَامْ سُوَاد مُخْلِص خلوص والا مخلصین اس کی جمع خالص کرنے والے واسطے اس کے دین کو کما طرح جو بدا پہلی بار پیدا کیا کم تم کو طرح جو پہلی بار پیدا کیا تم کو تعودونا تم دوبارہ پلٹائے جاؤ گے تم دوبارہ پیدا کیے جاؤ گے تم دوبارہ لوٹائے جاؤ گے آدھا یعودو فریقن ایک گروہ کو ایک فریق کو ہدا ہدایت ہے ایک فریق ایک گروہ ہدایت پر ہے وفریقن اور ایک گروہ ایک فریق حق علیہم الظلالہ حق ہو گئی ہے اوپر ان کے گمراہی حق ہو گئی ہے ثابت ہو گئی ہے سچ ہو گئی ہے اوپر ان کے گمراہی زود لام لام انہم اتخذوا الشیاطین اولیاء بے شک وہ یا بے شک انہوں نے پکڑ لیا ہے بنا لیا ہے شیطانوں کو ولی یا دوست سوائے اللہ کے وَيَحْسَبُونَ اور وہ گمان کرتے ہیں حَا سِن بَا اَنَّهُمْ کہ بے شک وہ مُحْتَدُون مُحْتَدُون کا روٹ ورڈ حَا دَال یا میم کا مطلب ہدایت پانے والے پانا کہاں سے مل رہا ہے تا بے شک وہ ہدایت پانے والے ہیں
या बनी आदमा, ए आदम अलैहिस्सलाम के बेटो, खुजू तुम पकड़ो, जीना ता कुम जीनतों को तुम्हारी, इंदा कुल्ले मस्जिदें पास हर एक मस्जिद के, वकुलू और तुम खाओ, वश्राबू और पियो, वला तुस्रिफू और ना तुम इसराफ करो। दो अमर है और एक नहीं है। अमर क्या है? कुलू। दूसरा अमर वश्राबू, खाओ पियो। अमर एक को दिया जा रहा है या ज्यादा को? वाव और अलिफ है, किसको? जमा को। वला तुस्रिफू और तुम इसराफ ना करो, तुम हद से ना बढ़ो, तुम ज्यादती ना करो। क्यों क्यों ना करें ज्यादती? इन्नहु ला युहिब्बुल मुस्रिफीन, बेशक वो, यहाँ पे हु की ज़मीर किसकी तरफ जा रही है? अल्लाह सुभान तआला की तरफ। बेशक वो, नहीं वो मोहब्बत करता, अल मुस्रिफीन, इसराफ करने वालों से। उल कह दीजिए, मन हर्रमा, किसने हराम किया है? जीनतल्लाही, जीनतल्लाह की। कह दीजिए, किसने हराम की है जीनतल्लाह की? अल्लती, वो जो, अखरजा, उसने निकाली, लिइबादिही, वास्ते उसके बंदों के, वत्तय्यिबाति मिनर रिज्क, और पाकीज़ा चीजें रिस्क में से। यानी अल्लाह ने ना जीनतों को हराम किया, ना रिस्क में से पाकी चीजों को हराम किया। उल हिया, कह दीजिए वो क्या? तो ये बात और जीनत, लिल्लज़ीना आमनू, लिए या वास्ते उन लोगों के जो ईमान लाए हैं, फिल हयात दुनिया, भी दुनिया की जिंदगी के, खालिस तयम अल कियामा, खालिस मखसूस कयामत के दिन। गज़ालिका, इसी तरह, नुफस्सिलुल आयाती, हम फेर फेर कर, खोल खोल कर, तफसील से बयान करते हैं निशानियां, लिकौमी यालमून, वास्ते कौम के वो जानते हैं, वो इल्म रखते हैं। कुल कह दीजिए, इन्नमा बेशक सिर्फ, हर्रमा हराम किया है, रब्बी, छोटी या का मतलब होता है मैं, हराम किया है मेरे रब ने, अल्फवाहिशा, सारी की सारी फहश, अल्फवाहिशा सारे का सारा फहश, मा ज़ुहरा मिन्हा, जो जाहिर हो, नुमाया हो उसमें से, किसमें से? फहश में से। वमा वताना, और जो पोशीदा हो, जो छुपा हो। वलिस्मा, और गुनाह। इस्म किस गुनाह को कहते हैं? इस्म कहते हैं उस गुनाह को जो अल्लाह सुभान व तआला की फरमा बरदारी करने की, इताअत रखने की इस्तेताअत के बावजूद जब अल्लाह की नाफरमानी होती है, तो उस गुनाह को इस्म कहा जाता है। वल इस्मी, और गुनाह। वल बागी, और सरकशी। बागैनिया, बगैर हक, बगैर किसी हक के। व अंतुशरिकु बिल्लाह, और ये कि तुम शिर्क करो साथ अल्लाह के, और ये कि तुम शरीक करो साथ अल्लाह के, बिल्लाही साथ अल्लाह के, मालम, जो नहीं, युनज़्ज़िल, वो उतारी गई, बिही साथ इसके, सुल्तानन, कोई दलील, वांतकुलू, और ये कि तुम कहो, अल्लाही ऊपर अल्लाह के, मा ला तालमून, जो नहीं तुम जानते, वाले कुल्ले उम्मतन, और वास्ते हर एक उम्मत के, वास्ते हर एक गरो के, अजलुन, एक मयाद है, एक पीरियड है, एक मयाद है। फाइजा, पस जब, जा आ जाती है, आ जाए पास, अजलहुम, उनकी मयाद,
لا يستخرون نہیں وہ تاخیر نہیں وہ تاخیر کیے جاتے نہیں وہ تاخیر ہوتی نہیں وہ ڈیلے ہوتا ساعتن ایک گھڑی نہیں وہ تاخیر ہوتے یعنی ان کی تاخیر نہیں کی جاتی ڈیلے نہیں کیا جاتا ساعتن ایک گھڑی ولا یستقدمون اور نہیں وہ تقدیم کیے جاتے یا بنی آدم اے ابن آدم اما جب کبھی یأتینکم وہ آئے پاس تمہارے اے بنی آدم جب کبھی وہ آئے پاس تمہارے رسولن رسول منکم تم میں سے یقصونا وہ پڑھیں وہ بیان کریں وہ قصے بتائیں علیکم اوپر تمہارے آیاتی میری آیات فمن اتقا پس جس نے تقویٰ کیا واصلہ اور اصلاح کی فلا خوف علیہم ولا ہم یحزنون پس نہیں کوئی خوف اوپر ان کے اور نہ وہ غمگین ہوں گے ہاں زانون حسن کہتے ہیں غم کو وَالَذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اور وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا ساتھ ہماری آیات کو اور وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا ساتھ ہماری آیات کو وَاسْتَكْبَرُوا اور انہوں نے تکبر کیا بڑا بننے کی کوشش کی انہا اس سے اولائکا یہی وہ لوگ ہیں اصحاب النار آگ والے آگ کے ساتھی ہم فیہا خالدون وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں فمن اظلمو پس کون زیادہ ظالم ہے ممن افترا سے جو یا سے جس نے اظلمو زیادہ ظالم ہے سے جو افترا یا سے جس نے گھڑا فاتارا بنا لیا گھڑ لیا بہتان بنایا اللہ ہی اوپر اللہ کے قذباً جھوٹا او قذب ابھی آیات ہی یا جھٹلایا ساتھ اس کی آیات کو اولائکا یہی وہ لوگ ہیں ینالوہم نالا ینالو پہنچنا لن ینال اللہ ہرگز نہیں وہ پہنچے گا اللہ کو تمہارے جانوروں کا گوشت اور خون ہے نا پیچھے ہم بات کر چکے ہیں وہ پہنچے گا ان کو یہی وہ لوگ ہیں وہ پہنچے گا وہ ملے گا ان کو نصیبہم نون صاد با نصب کرنا ایک حصے کے اوپر ایک جھنڈا نصب کر دیا جاتا ہے نا حصہ ان کا نصیبہم حصہ ان کا من الکتابی کتاب سے حتی یہاں تک کہ اذا جب جاءتہم آ جائیں پاس ان کے رسولنا ہمارے بھیجے ہوئے یتوفونہم وہ فوت کریں ان کو قالو وہ کہتے ہیں آئینہ کہاں ہے ما کنتم جو تھے تم تدعونا تم پکارتے تھے من دون اللہ اللہ کے علاوہ اللہ کے سوائے قالو وہ کہیں گے ظلو عنا وہ گم ہو گئے ہم سے ظلو لام لام وشاہدو اور وہ گواہی دیں گے عَلَىٰ اُوپر انفسِهِمْ ان کی نفسوں کے اَنَّهُمْ كَانُوا كَافِرِينَ کے بے شک وہ تھے کفر کرنے والے قَالَ ادْخُلُوا کہے گا تم داخل ہو جاؤ امر ہے جمع کو حاضر کو
کہے گا تم داخل ہو جاؤ فی اممن بیچ گروہوں میں قد خلت یقیناً گزر چکی من قبلکم پہلے سے تمہارے من الجن والانس فی النار جنوں اور انسانوں میں سے آگ میں وہ کہے گا تم داخل ہو جاؤ بیچ گروہوں میں یقیناً گزر چکے پہلے سے تمہارے جنوں اور انسانوں میں سے آگ میں قلما جب کبھی داخلت وہ داخل ہوگی امتن ایک امت ایک گروہ لعنت اختہا وہ لعنت کرے گی اس کی بہن پر کون سی بہن جو دوسرا گروہ جہنم میں اس کو اس کی بہن کہا جا رہا ہے استغفر اللہ رب وہ داخل ہوگی ایک امت وہ لعنت کرے گی اس کی بہن پر حتی یہاں تک کہ اذا جب اذا الدارقو جب وہ پا لیں گے جب وہ جمع ہو جائیں گے فیہا اس میں جمعین سب کے سب قالت کہے گی اخراہم بعد والے ان کے لیولاہم واسطے ان کے پہلوں کے بعد والے ان کے واسطے ان کے پہلوں کے ربنا ہمارے رب ہاولا یہی وہ لوگ ہیں یہی ہیں ازولونا انہوں نے گمراہ کیا ہمیں انہوں نے بھٹکایا ہمیں فَآتِهِمْ پس تو دے دے ان کو حمزہ تایا یہ ریکویسٹ ہے حمزہ تایا کی پس تو دے دے ان کو عَذَابًا زُعْفًا مِنَ النَّار عذاب دگنا آگ سے عذاب دگنا آگ سے قَالَا وہ کہے گا لِقُلِّ زِعْفًا واسطے ہر ایک کے دگنا ہے وَلَكِنْ لَا تَعْلَمُونَ لیکن نہیں تم جانتے وَقَالَتُ اُولَاهُمْ اور وہ کہیں گے پہلے ان کے لِيُخْرَاهُمْ واسطے ان کے بعد والوں کے فَمَا كَانَ لَكُمْ پس نہیں وہ تھا واسطے تمہارے عَلَيْنَا اوپر ہمارے مِن فَضْلٍ کوئی بھی فضل اور وہ کہیں گے پہلے ان کے واسطے ان کے بعد والوں کے پس نہیں وہ تھا واسطے تمہارے اوپر ہمارے کوئی فضل فَذُوقُوا الْعَذَابَ پس تم چکھو عذاب بِمَا كُنْتُمْ تَكْسِبُونَ ساتھ جو تھے تم قصب کرتے تھے قصب کس کو کہتے ہیں اپنے ہاتھوں کی کمائی بِمَا ساتھ جو كُنْتُمْ تھے تم تَكْسِبُونَ تم قصب کرتے تھے تم اپنے ہاتھوں سے کماتے تھے اِنَّ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا بے شک وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا ساتھ ہماری آیات کو وَاسْتَكْبَرُوا اور انہوں نے تکبر کیا انہا اس سے کس سے اللہ کی آیات سے لَا تُفَتَّحُوا نہیں وہ کھولے جائیں گے فَاتَحَا نہیں وہ کھولے جائیں گے لَهُمْ أَبْوَابُ السَّمَائِ واسطے ان کے باپ کی جمع ابواب واسطے ان کے دروازے آسمان کے وَلَا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ اور نہیں وہ داخل ہوں گے جنت میں حَتَّى یہاں تک کہ يَلِجَ الْجَمَلُ جمل کہتے ہیں اونٹ کو جنگِ جمل جس پہ حضرت عائشہ اونٹنی پر سوار تھی واو لام جیم داخل ہونا یہاں تک کہ وہ داخل ہو جائے اونٹ فی بیچ سم الخیاط سوراخ میں ناکے میں سوئی کے وَقَذَلِكَ نَجْزِ الْمُجْرِمِينَ اور اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں اسی طرح ہم جزا دیتے ہیں جرم کرنے والوں کو کیا جزا دیتے ہیں جرم کرنے والوں کو لَهُمْ واسطے ان کے مِن جَهَنَّمَ مِحَادٌ واسطے ان کے جہنم کے اوڑنا بچھونا
اوڑنا ہوگا محاد میم حادال بچھونا گہوارا ماں کی گود واسطے ان کے جہنم ہوگا محاد من فوقہم اوپر سے ان کے غواشن اوڑنا ڈھاپنا یعنی جہنم ہی ان کا اوڑنا بچھونا ہوگی استغفراللہ اللہم اجرنا من النار وَقَذَلِكَ نَجْزِ الظَّالِمِينَ اور اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں ظالموں کو ظلم کرنے والوں کو وَالَذِينَ آمَنُوا جہاں جہنم کا تذکرہ جنت کا تذکرہ ساتھی اور وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور انہوں نے عمل کیے نیک لَا نُقَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا نہیں ہم تکلیف دیتے نہیں ہم مکلف کرتے کسی نفس کو کسی جان کو مگر اس کی وسعت کے اولئک اصحاب الجنہ یہی وہ لوگ ہیں جو جنت والے ہیں ہم فیہا خالدون وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں وَنَزَعْنَا نُون زَا عَيْن کھینچ لینا اور ہم کھینچ لیں گے نکال لیں گے ما جو فی بیچ صدورہم صدر کہتے ہیں سینے کو صدور اس کی جمع ان کے سینوں میں اور ہم کھینچ لیں گے ہم نکال لیں گے جو بیچ ان کے سینوں کے من علن علم میں سے قدورت میں سے تجری وہ جاری ہے من تحتهم الانہار نیچے ان کے نہریں وقالو اور وہ کہیں گے الحمدللہ سب تعریفیں ہیں واسطے اللہ کے الذی ہدانا لہذا وہ ذات جس نے ہدایت دی ہمیں الذی وہ جو وہ ذات جس نے ہدانا ہدایت دی ہم کو لہذا واسطے اس کے وَمَا كُنَّا اور نہیں ہم تھے لِنَا تَدِ تاکہ ہم ہدایت پاتے لَوْلَا اگر نہ اَنْ هَدَانَ اللَّهُ یہ کی ہدایت دیتا ہم کو اللہ لَقَدْ جَاءَتْ البتہ یقیناً آگئے رسول ربنا بالحق البتہ آگئے لے کر آئے رسول ہمارے رب کے ساتھ حق کے ونودو اور وہ ندا دیے جائیں گے وہ پکارے جائیں گے انتلکم الجنت یہ تمہاری جنت ہے اللہم اجعلنا منہم اللہ ہمیں ان پکارے جانے والوں میں سے بنا دے انتلکم الجنت یہ تمہاری جنت ہے اورستموہا واو را ثا تم وارث بنائے گئے ہو اس کے تم وارث بنائے گئے ہو اس کے کیوں بما کنتم تعملون سا جو تھے تم عمل کرتے تھے جنت پر کیوں ملتی ہے ایمان سے عمل سے سات جو تھے تم عمل کرتے تھے ونادا اور پکاریں گے اصحاب الجنت اصحاب النار جنت والے آگ والوں کو ان گے کے قد یقینا وجدنا ہم نے پایا ما وعدنا ربک حقا ما جو وَعَدَنَا وعدہ کیا تھا ہم سے ربنا ہمارے رب نے حقاً حق سچ فَحَلْ پس کیا وَجَدْتُمْ پایا تم نے ملا تم کو مَا وَعَدَ رَبُّكُمْ حَقَّ جو وعدہ کیا تھا تم سے تمہارے رب نے
یعنی جنت والے جہنم والوں کو کہیں گے کہ ہمیں تو جنت میں سارے اللہ کے وعدے مل گئے. جہنم والوں کو پوچھیں گے تمہیں بھی اللہ کے جہنم کے وعدے ملے ہیں کہ نہیں ملے ہیں. اللہم اجرنا من النار. بس کیا پایا تم نے جو وعدہ کیا تھا تم سے تمہارے رب نے حق کا. جہنم والے کیا کہیں گے؟ قالو نعم. وہ کہیں گے ہاں استغفراللہ. وہ کہیں گے ہاں نعم ہاں. فعزنا پس اعلان کر دے گا. مؤذنم اعلان کرنے والا. پس اعلان کر دے گا ایک اعلان کرنے والا. بینہم درمیان ان کے. اللعنت اللہ علی الظالمین. یہ کہ لعنت اللہ کی اوپر ظالموں کے. کون سے ظالم؟ الذین وہ لوگ جو. یصدون صاد دال. دال صاد کس کو کہتے ہیں؟ رکاوٹ کو. بیریئر رکاوٹ ابسٹرکشن. وہ لوگ جو وہ روکتے تھے. عن سبیل اللہ اللہ کے راستے سے. ویبعونہا اور وہ تلاش کرتے تھے اس میں. کس میں؟ راستے میں. عیواجا ٹیڑ. وہم اور وہ. بالآخرت کافرون سات آخرت کے. کفر کرنے والے انکار کرنے والے. وبینہما بینہ کا مطلب ہوتا ہے درمیان. ہما ان دونوں کے. کن دونوں کے؟ جنت اور جہنم والوں کی. ہما کی ضمیر کس پر جا رہی ہے؟ اصحاب الجنہ اور اصحاب النار میں. اور درمیان ان دونوں کے. حجابن ایک آڑ. ایک رکاوٹ. ایک بیریئر. ایک پردہ. وَعَلَى الْأَعْرَافِ اور اوپر اعراف کے. رجالن کچھ مرد. یعرفونہ وہ پہچانیں گے. عین رافا اردو میں لفظ تعریف معروف. اور اوپر اعراف کے کچھ مرد وہ پہچانیں گے. قلم ہر ایک کو سب کو. بسیماہم ساتھ ان کے چہروں کے. وَنَادُو اور پکاریں گے. اصحاب الجنتی جنت والے. عَنْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ یہ کہ سلامتی ہو پر تمہارے. اور وہ پکاریں گے جنت والوں کو یہ کہ سلامتی ہو پر تمہارے. وہ ندا دیں گے وہ پکاریں گے کن کو؟ جنت والوں کو. یہ کہ سلامتی ہو پر تمہارے. لَمْ يَدْخُلُوْهَا نہیں وہ داخل ہوئے ہوں گے اس میں. وَهُمْ اور وہ. يَطْمَعُونَ تَوْ مِمْ عَيْن. تَمَع کس کو کہتے ہیں؟ خواہش آرزو ڈیزائر طلب. اور وہ امید رکھتے ہوں گے وہ آرزو رکھتے ہوں گے. وائزہ اور جب. صرفت پھریں گی. اب سوارہم آنکھیں ان کی. تلقا اصحاب النار ملاقات کریں گی دیکھیں گی جا پڑیں گی آگ والوں پر. لام قافیا قالو وہ کہیں گے ربنا ہمارے رب. لا تجعلنا جیم عین لام نہ تو بنانا ہم کو. مالکوم ظالمین ظالم قوم کے ساتھ. صدق اللہ العظیم.